ये आकाशवाणी है। अब आप मोहम्मद हुसामुद्दीन से उर्दू में इलाकाई खबरें सुनिए। सबसे पहले सुर्खियां। दुबाक हल्के असेंबली में ज़िमनी इंतखाब कोविड कवायद के मुताबिक आज सुबह शुरू हुए। शाम 5 बजे तक 75% पोलिंग दर्ज की गई। हुकूमत ने आज कहा है कि मुल्क में कोविड-19 कोरोना वायरस मुतासिरीन के सेहतियाबी का तनासुब बढ़कर 92% के करीब पहुंच चुका है। दो रुकनी जजों पर मुश्तमिल तेलंगाना हाईकोर्ट की एक बेंच जिसमें चीफ जस्टिस रघुवेंद्र सिंह चौहान और जस्टिस बी विजय सिंह रेड्डी शामिल हैं ने रियासती हुकूमत को हिदायत जारी करते हुए कहा कि किसी भी डाटा मालूमात हासिल करने से मुताल्लिक अवाम पर दबाव न बनाया जाए। और रियासती हुकूमत ने इंटरमीडिएट के ऐसे तलबा जो इम्तिहान में किसी वजह से गैर हाजिर रहे कोविड हालात की वजह से रियायती निशानात देते हुए तकरीबन 27,000 मजीद तलबा को कामयाब करार दिया है। और पेश हैं खबरें तफसील से। दुबाक हल्के असेंबली में ज़िमनी इंतखाब कोविड कवायद के मुताबिक आज सुबह शुरू हुए। 3 बजे तक 71% पोलिंग दर्ज की गई थी, जबकि दोपहर से तेज रफ्तार पोलिंग हुई, जबकि इब्तदाई 2 घंटों में सिर्फ 13% पोलिंग हुई थी। बाद 11 बजे से दोपहर 1 बजे तक पोलिंग की रफ्तार में इजाफा हुआ और 55.52% पोलिंग दर्ज की गई। इसी दौरान चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर शशांक गोयल ने 4 पोलिंग स्टेशन बशमूल ZPHS लच्छापेट दुबाक मंडल में पोलिंग के अमल का जायजा लिया। लच्छापेट में उन्हें सिद्दीपेट के डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर भारती होलेकर और कमिश्नर ऑफ पुलिस DJ डेविस के साथ स्ट्रांग रूम का मुआयना किया। मीडिया से बात करते हुए डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर ने कहा कि अब तक पोलिंग का अमल अमन के साथ जारी है और बड़ी तादाद में अवाम वोटिंग के अमल में हिस्सा ले रहे हैं। अब मिली इत्तलात के मुताबिक शाम 5 बजे तक 75% पोलिंग दर्ज की गई है। हुकूमत की जानिब से कहा गया है कि मुल्क में कोविड-19 कोरोना वायरस मुतासिरीन का सेहतियाबी का तनासुब बढ़कर 92% के करीब पहुंच चुका है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मजीद 58,000 कोविड मुतासिरीन सेहतियाब हुए हैं। वज़ारत सेहत ने कहा है कि अब तक 76 लाख मुतासिरीन सेहतियाब हुए हैं। फिलहाल मुल्क भर में 5,41,000 फ़ाल मुस्बत मामलात मौजूद हैं, जबकि मुल्क भर में जुमला मुस्बत मामलात का फीसद कम होकर 6.55% तक कम हो चुका है। वहीं दूसरी तरफ गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 38,310 नए मामलात दर्ज हुए हैं और इस तरह अब तक मुल्क भर में मुतासिरीन की जुमला तादाद 82 लाख से तजावुज कर गई है। वज़ारत सेहत के मुताबिक टेस्ट ट्रैक एंड ट्रीट की बेहतर हिकमत अमली से शरह अमवात में भी कमी वाक़ हुई है, जबकि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में 490 अमवात हुई हैं और इस तरह मुल्क भर में अब तक इस मर्ज से मुतासिर होकर मरने वालों की तादाद 1,23,097 तक जा पहुंची है। इंडियन काउंसिल ऑफ मेडिकल रिसर्च के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 10,46,000 टेस्ट करवाए जा चुके हैं। मुल्क भर में अब तक जुमला 11 करोड़ 17 लाख नमूनों की जांच की गई है। रियासती तेलंगाना में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोविड-19 के 1,536 मामला दर्ज हुए और इसके साथ रियासत में कोविड मामलात की जुमला तादाद 2,42,506 तक जा पहुंची है। रियासत में सेहतियाबी का तनासुब 92.12% बरकरार है। रोजाना जारी किए जाने वाले रियासती मेडिकल एंड हेल्थ डिपार्टमेंट के बुलेटिन में बताया गया है कि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोविड-19 और दीगर अमराज की वजह से यहां 3 लोगों की अमवात हुई है और ये तादाद बढ़कर रियासत में 1,351 तक जा पहुंची है। इसी दौरान हैदराबाद में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 281 नए मुस्बत मामलात सामने आए हैं। और वहीं रियासत आंध्र प्रदेश में मजीद 2,849 नए कोविड-19 के मुस्बत मामलात सामने आए हैं। रियासती कोविड नोडल ऑफिसर ने कहा कि रियासत आंध्र प्रदेश में अब तक 8,30,731 अफराद मुतासिर हुए हैं। रियासत में अब तक 6,734 मुतासिरीन की अमवात हुई है, जबकि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मजीद 15 लोगों के फौत होने की खबर है। इत्तलात के मुताबिक रियासत आंध्र प्रदेश में फिलहाल 21,672 कोविड-19 की मुस्बत अलामत पाए जाने वाले मुतासिरीन पाए जाते हैं। मरकजी वज़ारत सेहत ने कहा है कि खुसूसी तौर पर तैयार करदा इंटीग्रेटेड गवर्नमेंट ऑनलाइन ट्रेनिंग IGOT प्लेटफॉर्म के जरिए कोविड-19 से मुकाबला कर रहे कोविड वॉरियर्स के लिए ट्रेनिंग मटेरियल मुहैया किया जा रहा है, जिसमें 56 मॉड्यूल्स 196 वीडियोस और 133 ट्रेनिंग डॉक्यूमेंट शामिल हैं। वज़ारत सेहत ने कहा है कि अब तक 19.2 लाख अफराद ने यह कोर्स मुकम्मल किया है और तकरीबन 15 लाख से ज्यादा ऑनलाइन ट्रेनिंग्स को असनादात से नवाजा गया है। दो रुकनी जजों पर मुश्तमिल तेलंगाना हाईकोर्ट की एक बेंच जिसमें चीफ जस्टिस रघुवेंद्र सिंह चौहान और जस्टिस बी विजय सिंह रेड्डी पर शामिल ने रियासती हुकूमत को हिदायत जारी करते हुए कहा है कि किसी भी डाटा मालूमात को हासिल करने में
عوام پر دباؤ نہ بنایا جائے جس میں عوامی رازداری کے افشا ہونے کا خدشہ ہو۔ دھرنی پورٹل کے ضمن میں ہائی کورٹ نے احکامات جاری کیے ہیں۔ پینل نے عوامی مفاد عامہ کے تحت مورا کرشنا ریڈی اور دیگر کی جانب سے داخل کردہ عرضی پر سماعت کے دوران یہ ہدایت دی ہے۔ عرضی گزاروں نے عدالت میں اپنی عرضی میں اس بات کا ذکر کیا تھا کہ غیر زرعی آراضی کے تعلق سے جمع کی جا رہی معلومات کی رازداری کے تحفظ کا شبہ ہے۔ معاملے کی اگلی سنوائی اس ماہ کی 20 تاریخ کو ہوگی۔ یہ خبریں آپ آکاشوانی سے سن رہے ہیں۔ انلاک کا مطلب لاپرواہی نہیں ہے، اس کا مقصد ہمیں آتم نربھر بھارت کی طرف بڑھنا ہے۔ انلاک میں تمام احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ ریاستی وزیر روڈ ٹرانسپورٹ پی اجے نے آج منچگونڈا گاؤں رگھونندا پلی منڈل ضلع کھمم میں 30 ڈبل بیڈ روم مکانات کا افتتاح کیا۔ ان مکانات کی تعمیر پر 1.51 کروڑ روپے کی لاگت آئی ہے۔ بعد ازیں میڈیا سے بات کرتے ہوئے وزیر موصوف نے کہا کہ اسی گاؤں سے تعلق رکھنے والے استفادہ کنندگان کو یہ ڈبل بیڈ روم مکانات حوالے کیے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت کی جانب سے بہتر حکمت عملی کے ذریعے عوام کو سہولیات پہنچانے کی مکمل کوشش کی جا رہی ہے۔ ریاستی حکومت نے انٹرمیڈیٹ کی ایسے طلباء جو امتحان میں کسی وجہ سے غیر حاضر رہیں مزید رعایتی نشانات دیتے ہوئے تقریباً 27,000 طلباء کو کامیاب قرار دیا ہے۔ ریاست اور ملک میں کورونا وبا کے پیش نظر حکومت تلنگانہ کی جانب سے خصوصی احکامات جاری کرتے ہوئے اس سال زیر تعلیم طلباء کو یہ خصوصی رعایت دی جا رہی ہے۔ حکومت نے ضمن میں تلنگانہ اسٹیٹ بورڈ آف انٹرمیڈیٹ ایجوکیشن کے سیکرٹری کو احکامات جاری کرتے ہوئے اس سلسلے میں مزید کارروائی کرنے کی ہدایت دی ہے۔ تقریباً 2.55 کروڑ دیہی علاقوں میں رہنے والے خاندانوں کو جل جیون مشن کے تحت ماہ اگست میں نل کنیکشن فراہم کیے گئے ہیں۔ جل جیون مشن کے آغاز کے موقع پر 18.93 دیہی خاندانوں سے صرف 3.23 کروڑ دیہی خاندانوں کے پاس ہی نل کنیکشن موجود تھے۔ وزارت جل شکتی کی جانب سے تمام ریاستوں اور مرکز زیر انتظام ریاستوں کے عہدیداروں اور وزراء کے ساتھ اس ضمن میں ورچوئل کانفرنس آج منعقد ہوئی جس میں مختلف امور کا جائزہ لیا گیا۔ اس ویڈیو کانفرنس کو یونین جل شکتی وزیر گجیندر سنگھ شیخاوت نے مخاطب کیا اور اس کانفرنس کی انہوں نے صدارت بھی کی۔ آج دوپہر مرسل ریلوے اسٹیشن پر ٹرین کی بوگی میں بھیانک آگ بھڑک اٹھی۔ مقامی عملے نے آگ پر قابو پانے کی پوری کوشش کی۔ اس کے علاوہ فائر فائٹرز بھی مقامی واقعہ پر پہنچے اور آگ بجھائی۔ کہا جا رہا ہے کہ آگ پہلے ایک ڈبے سے شروع ہو کر دھیرے دھیرے ٹرین کے دیگر ڈبوں کو بھی اپنی لپیٹ میں لینا شروع کیا۔ کئی ایک ڈبے آگ سے متاثر ہوئے ہیں۔ کسی کے زخمی ہونے کی خبر نہیں ہے کیونکہ جس وقت یہ حادثہ پیش آیا اس وقت ٹرین میں مسافرین سوار نہیں تھے۔ واقعے کے بعد ریلوے عہدیداروں نے مقامی واقعہ پہنچ کر جانچ شروع کر دی اور مختلف زاویوں سے تحقیقات جاری ہیں۔ پولیس کے مطابق حادثے کی وجوہات کا پتہ لگانے کی کوشش جاری ہے۔ لیفٹیننٹ جنرل آر کے ایس کشواہا ڈائریکٹر جنرل آف آرڈیننس سروس اینڈ کورونل کمانڈنٹ آرمی آرڈیننس کارپس نے آرمی آرڈیننس مرکز کا آج مشاہدہ کیا۔ اس موقع پر جنرل افسران بھی موجود تھے۔ انہوں نے آرمی آرڈیننس کارپس کے شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا۔ خراج عقیدت پیش کرنے تقریب وار میموریل اے او سی سینٹر پر منعقد ہوئی۔ اس موقع پر اے او سی کے تمام افسران بھی موجود تھے۔ جی ایم آر حیدرآباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ لمیٹڈ کی جانب سے راجیو گاندھی انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر آن سائٹ موقع پر ہی کورونا وائرس ٹیسٹ لیبارٹری کا آغاز عمل میں آیا۔ اس سہولت سے یہاں پہنچنے والے تمام مسافرین کے علاوہ ڈومیسٹک اور کنیکٹنگ فلائٹس اور بین الاقوامی پروازوں کے لیے روانہ ہونے والوں کے لیے یہ سہولت بہترین فائدہ مند ہوگی۔ حکومت کی جانب سے جاری کردہ رہنمایانہ خطوط کے مطابق بین الاقوامی مسافرین کو شہر میں آمد کے موقع پر آر ٹی پی سی آر نیگیٹو رپورٹ کے ساتھ رکھنا ہوگا جو اصل ملک سے روانگی سے قبل 96 گھنٹے قبل حاصل کی گئی ہو۔ اس رپورٹ کو ایئرپورٹ پر تعینات ریاستی حکومت کے عہدیداران کو پیش کرنا ہوگا تاکہ ادارہ جاتی کوارنٹائن سے بچا جا سکے۔ اور آخر میں سرخیاں ایک بار پھر۔ دوباک حلقہ اسمبلی میں ضمنی انتخاب کووڈ قواعد کے مطابق آج صبح شروع ہوئی، شام 5 بجے تک 75% پولنگ درج کی گئی۔ حکومت نے آج کہا ہے کہ ملک میں کووڈ 19 کورونا وائرس متاثرین کا صحت یابی کا تناسب 92% کے قریب پہنچ چکا ہے۔ 2 رکنی ججز پر مشتمل تلنگانہ ہائی کورٹ کی ایک بینچ جس میں چیف جسٹس رگھویندر سنگھ چوہان اور جسٹس بی وجے سنگھ ریڈی شامل ہیں، ریاستی حکومت کو ہدایت جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ کسی بھی ڈاٹا معلومات حاصل کرنے سے متعلق عوام پر دباؤ نہ بنایا جائے۔ اور ریاستی حکومت نے انٹرمیڈیٹ کے ایسے طلباء جو امتحان میں کسی وجہ سے غیر حاضر رہے کووڈ حالات کی وجہ سے رعایتی نشانات دیتے ہوئے تقریباً 27,000 مزید طلباء کو کامیاب قرار دیا ہے۔
आकाशवाणी से उर्दू खबरनामा खत्म हुआ।